अस्सलाम वालेकुम। 15-16 बरस की दुबली पतली लड़की, मांग में अफशा चमकती हुई, मीठा मीठा मेकअप, हाथ और बाजू मेहंदी के खूबसूरत नक्शो निगार से सजे हुए, रंगत सफ़ेद जैसे जिस्म में एक कतरा खून न हो। एक औरत दाएं तरफ, दूसरी बाएं तरफ से थामे हुए, सफ़ेदो स्याह 4 खाने वाला खेस ओढ़े, आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए लेबर रूम में दाखिल हुई। अजान सुनते हुए हस्पताल के अहाते में बनी मस्जिद के मीनारों ने आह भरी। दिन का उजाला कब्र के अंधेरे में कैसे बदलता है, इनसे बेहतर कौन जान सकता था। नर्स ने औरत के हाथ से पर्ची ली। कब से ब्लीडिंग हो रही है? रात 12 बजे से। लिटाओ इधर, बुलाती हूँ डॉक्टर जी को। सिस्टर ज़रा जल्दी। अच्छा, यहाँ पहुँचकर सबको जल्दी याद आ जाती है। मरीज़ का बेड़ा गर्क करके लाते हैं और फिर जल्दी करो। नर्स बड़बड़ाती हुई जाती है। आज तो सारी रात जागते गुजर गई, एमरजेंसी पे एमरजेंसी। शुक्र है दिन चढ़ने वाला है। ड्यूटी ख़त्म हो तो घर जाऊं, कमर सीधी करूं, तख्ता बन चुकी है। डॉक्टर जी, एक और एमरजेंसी आ गई, आकर देख लें। दुल्हन लग रही है। पता नहीं माँ बाप क्या सोचकर इस उम्र में ब्याह कर देते हैं। सिस्टर लिटाएं मुआयने वाले कमरे में। ब्लड प्रेशर लें, मैं आ रही हूँ। हाँ बीबी, क्या हुआ? वो जी खून पड़ रहा है बहुत। पहली औरत का जवाब। क्या माहवारी आई है? नहीं जी, माहवारी नहीं। तो फिर क्या? वो जी रात को। क्या हुआ रात को? वो जी शादी हुई थी ना कल, तो रात को सुहाग रात थी इसकी। बस जी, ऐसा खून छूटा कि बंद ही नहीं हो रहा। पहले अपने शहर के अस्पताल लेकर गए। वहाँ की डॉक्टर कहने लगी कि मसला कुछ ज़्यादा है तो बड़े अस्पताल ले जाओ। दूसरी औरत बोली, उफ़ो, क्या किया आप लोगों ने इस बच्ची के साथ? नन्ही सी दुल्हन की आंखें बंद थीं। खेस हटाकर शलवार उतरवाई गई, जिस पे खून के बड़े बड़े धब्बे नज़र आ रहे थे। टांगों के दरमियान रुई का पूरा बंडल मौजूद था, जो लहू में भीगकर सुर्ख हो चुका था। विजाइना में ठोंसी गई जख्मों वाली पट्टी से भी खून टपक रहा था। जो ही डॉक्टर ने पट्टी निकाली, खून का जैसे फवारा उबल पड़ा हो। डॉक्टर चीख उठी, खून की 4 बोतलों का बंदोबस्त करो। बेहोशी वाले डॉक्टर को बुलाओ। सीनियर डॉक्टर को कॉल करो। लेबॉर्ट्री फ़ोन करो। फ़ोन आने तक दोनों हाथों में ड्रिप लगाओ। जल्दी जल्दी, हालत ख़राब है। वो जी, हम जल्दी फ़ारग हो जाएंगे ना। दोपहर का वलीमा है जी। हमारा सफ़र भी 2 घंटे का है यहाँ से। साथ आई दोनों औरतों में से एक घबरा कर बोली, बीबी, खुदा का खौफ करो, कुछ शर्म करो। वलीमा, भाड़ में जाए तुम्हारा वलीमा। दुआ करो ये मासूम बच जाए। सिस्टर जल्दी करें, फ़ौरन ऑपरेशन थिएटर को बताएं। जी डॉक्टर साहब। बेहोशी का डॉक्टर आ चुका था और लड़की की हालत देखकर फ़िक्रमंद था। मैडम, नब्ज़ में ज़ोर नहीं, लगता है रुक रुक कर चल रही है। आप 6-8 बोतलों को बंदोबस्त तो करवाएं। डॉक्टर अमजद, आपको पता ही है, लोग खून देने के नाम से ही भाग जाते हैं, ये सोचे बगैर कि अस्पताल वाले खून कहाँ से लाएं। नलके में तो आता नहीं कि जितनी चाहो बोतलें भर लो। जी ये तो है, न जाने लोग कब समझेंगे। ऑपरेशन थिएटर की मेज़ पे बेहोश मरीज़ा के साथ 3 डॉक्टर सर धड़ की बाजी लगाए हुए, मगर ना खून रुकता था, ना विजाइना में आए ज़ख्म का ऊपर वाला सिरा दिखाई देता था। डॉक्टर महवश, जिस तरह खून खारिज हो रहा है, ऐसे लगता है कोई बहुत ही बड़ी रग फट गई है। मैम, शहरग, एक जूनियर डॉक्टर बोली। शहरग और विजाइना में? बच्चे, अब इस वक्त ये मजाक ना करो। सीनियर डॉक्टर झंझला कर बोली, जहाँ से टांका भरती हूँ वहीं से गोश्त फट जाता है, इतनी बुरी हालत है। मैम, जगह भी तो इतनी तंग है और ज़ख्म अंदर तक। हाँ, पता नहीं किस जंगली से पारा पड़ा इस बेचारी को। अच्छा भाई, ज़ख्म का ऊपर वाला हिस्सा नहीं पकड़ा जा रहा, वहीं से खून खारिज हो रहा है। चलो प्रोफेसर साहबा को कॉल करो कि फ़ौरन पहुँचें। डॉक्टर महविश, 4 बोतलें खून की पंप कर चुका हूँ, प्लीज़ और खून का बंदोबस्त करवाएं। खून लगाने वाला डॉक्टर परेशान आवाज़ में बोला, जाओ भाई, खून के लिए पर्ची बना कर दो।
آپریشن تھیٹر کا دروازہ کھلا۔ جونیئر ڈاکٹر نے ہاتھ میں پکڑی پرچی دیتے ہوئے کہا، 4 مزید بوتلیں۔ ڈاکٹر صاحب ذرا جلدی کر دیں، ہمارے ولیمے کی دیگیں چڑھ چکی ہیں، گھر پہنچنے میں بھی 2 گھنٹے لگیں گے، پھر کچھ تیاری شیاری، دلہن کے بغیر تو ولیمہ نہیں ہو سکتا نا۔ اف، تم لوگ تو بہت ہی بے حس لوگ ہو بھئی، لڑکی زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہی ہے اور تم لوگوں کو دیگیں یاد آ رہی ہیں، ڈاکٹر نے چیخ کر کہا۔ جی ڈاکٹر مہوش، پروفیسر صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ وجائنا میں پٹی دبا دبا کر رکھ دیں، وہ آ رہی ہیں۔ وہ تو میں رکھ چکی ہوں پہلے سے، 20 منٹ بعد۔ بچے پتہ کرو پروفیسر صاحبہ کہاں ہیں ابھی، بتاؤ کہ نازک حالت ہے، جتنا خون دے رہے ہیں وہ خارج ہو رہا ہے۔ میڈم کال کیا ہے، وہ ٹریفک میں پھنسی ہوئی ہیں، 10 منٹ اور لگیں گے۔ اوفو، میڈم بلڈ بینک نے 4 بوتل خون اپنے پاس سے دیا ہے، باقی 4 بوتلوں میں سے 2 ہاؤس جاب کرنے والے ڈاکٹرز نے دی ہیں اور 2 میڈیکل سٹوڈنٹس نے۔ رشتہ دار سنتے ہی نہیں، جب بھی خون کا انتظام کرنے کو کہیں۔ بھئی سسرال والوں کو کیا ہمدردی ہوگی اس سے، کچھ گھنٹوں پہلے کی دلہن۔ شوہر کہاں ہے اس کا، اسے بلاؤ، ذرا اس سے بات کروں۔ 25-26 برس کا مرد سامنے آتا ہے۔ کیا نام ہے تمہارا؟ اسلم جی۔ اسلم یہ بتاؤ کیا ہوا تھا رات کو؟ جی وہ، ہاں بتاؤ۔ وہ جی وظیفہ زوجیت ادا کیا تھا۔ اور یہ بلیڈنگ؟ وہ تو جی سنا ہے لڑکی باکرا ہو تو ہوتی ہی ہے پہلی رات۔ اس نے روکا نہیں تمہیں؟ جی بہت روکا، چیخی چلائی، مگر مجھے سب دوستوں نے کہا تھا کہ لڑکیاں چیختی ہی ہیں، سو تم مت سننا۔ ایسی کیا جلدی تھی؟ وہ جی ولیمہ تو جائز کرنا تھا نا، اور خاندان والوں نے بستر کی چادر بھی دیکھنی تھی، بلیڈنگ نہ ہو تو مصیبت پڑ جاتی ہے، برادریوں میں دنگا فساد ہو جاتا ہے۔ اف خدایا، ڈاکٹر نے اذیت سے آنکھیں بند کر لیں، یہ جھوٹی مردان کی۔ وہ جی ایک اور بات بھی تھی۔ وہ رک کر بولا، وہ کیا؟ وہ جی گولی کھلائی تھی۔ کس نے کھلائی تھی کس کو؟ جی دوستوں نے کھلائی تھی مجھے۔ کیوں؟ بس جی دوستوں نے کہا تھا کہ اچھا ہوتا ہے، ذرا ہمت زیادہ ہو جاتی ہے۔ کیا نام تھا گولی کا؟ وہ جی کچھ ویا کچھ اس طرح کا۔ تم نے اس کی چیخ و پکار کیوں نہیں سنی؟ جی وہ میں اپنے بس میں نہیں تھا۔ اچھا جاؤ خون کا بندوبست کرو، خود دے دو۔ وہ جی میرا تو چلتے ہوئے سانس پھولتا ہے، کمزوری ہو جاتی ہے، میں نہیں دے سکتا۔ پروفیسر صاحبہ ہانپتی کانپتی اندر داخل ہوتی ہیں۔ ایک تو سڑک پر گاڑیوں کا رش، پھر کوئی جگہ بھی نہیں دیتا، کوئی سوچتا ہی نہیں کہ کوئی مریض مشکل میں ہو سکتا ہے۔ پروفیسر صاحبہ نے وجائنا کے راستے کوشش کی کہ خون نکلنے والی جگہ پہ ٹانکے لگائے جا سکیں، لیکن زخم بہت گہرائی میں تھا، نہ ہاتھ پہنچتا تھا، نہ اوزار، اور خون تھا کہ بہتا چلا جاتا تھا۔ اب پیٹ کھولنا پڑے گا، اوپر سے کوشش کرتے ہیں۔ پروفیسر نے اعلان کیا، رشتہ داروں کو بتا دو۔ جو ہی خبر باہر پہنچی، کھلبلی مچ گئی۔ نہیں جی نہیں، ہم نے بڑا آپریشن نہیں کروانا، گھر برادری سے بھرا پڑا ہے، ولیمے کا کھانا دے رہے ہیں ہم اور دلہا دلہن کے بغیر۔ لڑکی کی حالت نازک ہے، پیٹ کے راستے ٹانکے نہ لگائے تو مر جائے گی، سوچ لیں، ڈاکٹر نے کہا۔ اچھا، توہا کروہا حامی بھری گئی، پیٹ کھلا اور بچے دانی کے ایک طرف زخم کا اوپر والا حصہ نظر آیا، جہاں سے خون کا اخراج ہو رہا تھا۔ وہاں تک وجائنا کے راستے پہنچنا بہت مشکل تھا، وجائنا کٹی پھٹی حالت میں تھی۔ پروفیسر صاحبہ نے ٹانکے لگائے، آپریشن ختم ہونے تک 12-14 بوتل خون لگ چکا تھا، لیکن مریضہ کی حالت نازک تھی۔ میڈم مریضہ کا خون جمنا بند ہو گیا ہے، جہاں بھی سوئی لگاتا ہوں بلیڈنگ شروع ہو جاتی ہے۔ اوہ یہ تو اور برا ہوا، جی لگتا ہے DIC شروع ہو گئی۔ خدایا کیسے بچے گی یہ؟ اچھا بلڈ بینک سے رابطہ کریں اور درخواست کریں کہ سفید خون کا بندوبست کریں جلد از جلد۔ DIC میں خون ایک سوئی بھی چبھنے سے بہتا چلا جاتا ہے۔ جی کال کیا ہے بلڈ بینک، وہ کوشش کر رہے ہیں، لیکن گھر والوں میں سے کوئی دے ہی نہیں رہا، انہیں ولیمے کی فکر پڑی ہے۔ آہ کاش ماں باپ چھوٹی بچیوں کی شادی کرتے ہوئے کچھ تو سوچ لیا کریں۔ کچھ گھنٹوں بعد
سفید چادر میں ڈھکی لڑکی کو مردہ خانے کی ایمبولینس میں رکھتے ہوئے آیا نے سوچا۔ کوہنیوں تک مہندی والے ہاتھ اطراف میں بے جان پڑے تھے، مانگ میں افشاں ابھی بھی چمک رہی تھی۔ ناظرین، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔